अस्सलाम वालेकुम and a very warm welcome. We are live from our Lahore studio. आप देख रहे हैं सोहा अफजल को और ये प्रोग्राम आप देखेंगे मेरे साथ और मुझे कहते हैं सोहा अफजल। और आपने इन तमाम चीज़ों को देखे कि रोज़ाना की बुनियाद पर सुबह सुबह फ्रेशली मेरी कोशिश होती है कि चाहे रात को 3 बजे भी अगर अनफॉर्चुनेटली मैं सोऊं तो सुबह टाइम से उठ के टाइम से तैयार होकर आपके सामने बैठ के शो का आगाज़ किया जाए। वैसे मेरे साथ बहुत कम ऐसा होता है कि मैं बहुत लेट सोऊं, मेरे साथ ऐसा कम होता है, लेकिन मेरे इर्द गिर्द जो लोग हैं मेजॉरिटी ऑफ देम सफरिंग फ्रॉम द सेम काइंड ऑफ कंडीशन। क्यों? मैं उनसे जब भी पूछती हूँ कि आप क्यों डिस्टर्ब क्यों लग रहे हैं, परेशान क्यों हैं, रात को नींद ही नहीं आई, रात को हम सोए ही नहीं और रात को पता नहीं कोई मसला था। मसला कोई भी नहीं था, माँ सिवाय इसका कि आप फोन मुसलसल यूज कर रहे थे और जब आपका फोन थक गया तो आप सो गए या उसकी बैटरी कम हो गई तो आप सो गए और ये वो रीजन है जिसकी वजह से आपको रात को नींद नहीं आती। तो इस रीजन को जरा अपनी जिंदगी से करें एक्सक्लूड और सुबह सुबह उठे टाइम से और ताकि आप रात को टाइम से सो सके। तो आज की मॉर्निंग टिप जो मैं आप लोगों को हमेशा अपने प्रोग्राम के आगाज में शेयर करती हूँ, अगर आज देखा जाए कुछ दिन पहले मैंने एक प्रोग्राम किया, एक रिसर्च मैंने देखी, मुझे नहीं पता था कि 2 दिन बाद इसी सब्जेक्ट पर हम डिटेल में प्रोग्राम भी करेंगे। मैंने आपसे कहा था कि अगर हम देखें 22 करोड़ की आबादी में कोविड-19 की जो सिचुएशन हमने 2 साल बेयर की है, इसके बाद ये रियलाइज होता है कि 50 लाख से ज्यादा बच्चे जो है वो नई आने वाली जनरेशन का हिस्सा बनने जा रहे हैं। तो ये 50 लाख जो बच्चे हैं, इनका फ्यूचर, इनकी अपब्रिंगिंग, इनकी परवरिश और प्लस आज जिस सब्जेक्ट को इसके साथ में मर्ज करके डिस्कस करूंगी अपने प्रोग्राम में, वो है एक ऐसा सर्वे, एक ऐसी रिसर्च जो कि फातिमा मेमोरियल अस्पताल के कुछ ऐसे सिलेक्टिव लोग हैं, सिलेक्टिव पार्टीज हैं, सेंटर ऑफ रिसर्च है जिन्होंने एक ये रिसर्च कंडक्ट किया है। आप यूँ कहें कि ये सर्वे कंडक्ट किया है और फील्ड में जाके ये सर्वे कंडक्ट किया है बिकॉज दे वांट टू सी कि इतनी बड़ी तादाद अगर 50 लाख से ज्यादा बच्चे आबादी का हिस्सा बनने जा रहे हैं तो इसके पीछे बेसिक रीजन क्या है। बहुत अरसा पहले आपको पता होगा लेडी हेल्थ वर्कर्स को हम एसोसिएट कर देते थे कि हम सिर्फ जाएंगे फील्ड में जाके फैमिली प्लानिंग के हवाले से गाइडेंस देंगे और हमारा इंटरेक्शन उनसे होगा तो हम उनसे मसले मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन अब हम उन्हें किस तरह से देख रहे हैं, लेडी हेल्थ वर्कर्स को हम कोई और काम करता हुआ और मुसलसल इस्तेहसाल का शिकार होता हुआ देख रहे हैं। प्लस इसके अलावा जो रिसर्च इन्होंने कंडक्ट की है उसके मुताबिक 15 साल की उम्र से लेके 24-25 साल की उम्र तक की जो अडल्ट्स हैं, खवातीन हैं, उनका इख्तियार इस चीज पर नहीं है कि क्या वो बच्चा पैदा करना चाहती हैं, क्या वो खुद मुख्तार इस बारे में है, क्या वो डिसीजन मेकिंग कर सकती हैं, क्या वो इस बात का हक रखती हैं कि वो अगर अपनी फैमिली को मजीद बढ़ाना चाहती हैं या नहीं। तो ये सर्वे जो कंडक्ट किया गया है उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। ये बेसिकली नूर सेंटर फॉर रिसर्च जो है, इसके अलावा बहुत सारी ऐसे रिसर्च हाइपोथेसिस, रिसर्च सेंटर्स ऐसे हैं जो कि इस पर काम कर रहे हैं। लेकिन फातिमा मेमोरियल जो है उस किस तरह से हम कह सकते हैं कि ये अलग सर्वे है, इसको फील्ड में जाके कंडक्ट कैसे किया गया, किन लोगों से इंटरेक्शन किया गया और अहम बात यह कि कंक्लूजन क्या निकला है, इसको आज के प्रोग्राम में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक और बात इस सब्जेक्ट के अलावा जो मैं प्रोग्राम के आगाज में आप लोगों से शेयर करना चाहती थी, मेरे दिमाग से स्किप हो गया कि एम्बिग्विटीज बहुत ज्यादा है कोविड-19 की वैक्सीन को लेके। हमारी सेक्रेटरी हेल्थ के मुताबिक अगर हमारा टारगेट जो है वो 7 करोड़ से ज्यादा की आबादी को वैक्सीनेट करना है तो उसमें बहुत सारे लोग तो ऐसे जो कि ये समझते हैं कि अगर वैक्सीन मुफ्त लग रही है तो इसमें कोई ना कोई मसला तो जरूर है। मतलब मैंने बहुत सारे लोगों को ये कहते हुए सुना है, अगर दिन में 5000 लोग जो है ये टारगेट रखा गया है कि इनको हमने वैक्सीनेट करना है तो सिर्फ जो अपने आप को रजिस्टर्ड करा रहे हैं उनकी तादाद सिर्फ 5000 है। तो एक चीज जो आपको मुफ्त मिल रही है पूरे पाकिस्तान समेत अगर पूरी दुनिया की बात की जाए तो हर जगह ये क्लेम किया जा रहा है कि वैक्सीनेशन ज्यादा से ज्यादा मंगवाई जाए, इंपोर्ट की जाए, बनाई जाए ताकि वैक्सीनेशन जो है उसका अमल मजीद तेज किया जाए। पाकिस्तान में ये चीज बड़ी तादाद में इंपोर्ट की गई है लेकिन उसके बावजूद भी हम क्यों डर रहे हैं, हमें क्यों मसले मसाइल हो रहे हैं कि हमने वैक्सीनेशन नहीं करवानी। मैंने अपने इर्द गिर्द पढ़े लिखे लोगों को कहते हुए सुना कि नहीं भाई मैंने तो वैक्सीनेशन नहीं करानी। अब एक और बात जो एम्बिग्विटी में दूर करना चाहती हूँ वो सिर्फ इतनी सी है कि आपको 110% कोविड-19 से छुटकारा या रिलीफ नहीं मिलेगा, इससे सिर्फ आपकी इंटेंसिटी कम होगी। मैंने एक चीज देखी है, अर्बन लेजेंड, अर्बन लेजेंड इस चीज को कहते हैं कि आपने कोई बात सुनी है और वो बात सुनकर आप इतने वसूख से कहते हैं भाई मैंने, आपको पता है एक बंदा जो है उसको कोविड-19 की हमने वैक्सीनेशन लगवा दी, उसको फिर कोविड हो गया और इतनी ज्यादा इंटेंसिटी के साथ हो गया। ये वो बात है जो मैंने कहीं ना कहीं से सुनी है और अर्बन लेजेंडली मैं उसको अगले बंदे को कन्वे कर रही हूँ और इतने वसूख से कर रही हूँ जैसे कि मेरे घर में या मेरे रिश्तेदारों में कोई चीज हुई हो। अगर आप ढूंढें तो अगर आप किसी के बारे में बात कोट करें कि मैंने ये सुना है या मैंने ये देखा है कि वो जो है उसने वैक्सीनेशन लगवाई
اور اس کے بعد اس کو کووڈ ہو گیا اور اتنا سیویئر ہوا, پہلے سے بھی زیادہ ہو گیا, اور یہ بات جو ہے آپ اتنے وثوق سے اگلے بندے کو بتا دیتے ہیں اور کہیں نہ کہیں جب ڈھونڈے تو آپ کو وہ سرا ہی نہیں ملتا. یہ کس شخص نے وہ حضرات جو یہ بات کرتے ہیں وہ آپ کو ملیں گے ہی نہیں. تو کائنڈلی اس امبیگوٹی کو کریں دور, جائے ویکسینیشن ضرور کرائیں تاکہ اگر خدا نہ خواستہ آپ کو کووڈ افیکٹ کرتا بھی ہے تو آپ کا امیون اتنا بہتر ہو کہ آپ کووڈ-19 سے فائٹ کر سکیں. اب جس سبجیکٹ کی میں بات کر رہی ہوں اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کروں گی. جو میرے ساتھ پینل موجود ہے, دے ہیو ایکسپرٹیز ان دیئر اون کائنڈ آف فیلڈ. ان کا تعارف آپ سے کرائیں گے, ان سے بات کریں گے سروے کے حوالے سے, ریسرچ کے حوالے سے. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں, ویری گڈ مارننگ بھی کہتے ہیں. صبح صبح اٹھے, اپنے دن کا اچھے سے آغاز کریں اور مجھ سے ریویو ضرور شیئر کیجیے گا جس دن آپ کبھی ٹائم سے اٹھیں, اور جو لوگ ٹائم سے اٹھتے ہیں ان سے یہ بات چیت بھی ضرور کیجیے گا کہ صبح اٹھنے کے کتنے سارے فائدے ہیں. ہم نے پروگرام میں جانے سے پہلے, بریک پر جانے سے پہلے ڈیٹیل میں آپ کو بتایا کہ آج کس سبجیکٹ کے بارے میں ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں. یا آپ یہ سمجھے کہ یہ دکھتی رگ ہے آج ہمارے معاشرے کی, اور میں نے اس پر بہت ساری چیزیں پہلے پڑھی ہوئی ہیں لیکن میں اس کو کافی عرصے سے ایڈریس کرنا چاہ رہی تھی. میں ویٹ کر رہی تھی کہ ایسا ٹائم نکل آئے یا پھر اس ریسرچ بیس جو ہے, اس کی بیس لائن جو ہے وہ اس طرح سے لوگوں نے اس پر کام کیا ہو کہ ہم اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کر سکیں. اینڈ آئی فاؤنڈ آل دوز گائز جو کہ اس پر بہت ڈیٹیل سے اور بڑی دیر سے کام کر رہے ہیں. تو میں آپ کا تعارف کرا دیتی ہوں. ہمارے ساتھ موجود ہے ہمنا راؤ, انہیں کہتے ہیں یہ پروجیکٹ پورٹ فولیو مینیجر ہیں. آج کے پروگرام میں انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. ہمنا کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ فار میکنگ ٹائم اینڈ فار بینگ ہیئر. گڈ ٹو سی یو. ان کے بالکل ساتھ تشریف رکھتی ہیں, انہیں ہم کہتے ہیں رمیسا امجد رانا ان کا نام ہے. یہ پروجیکٹ ایسوسیٹ نور سینٹر فار ریسرچ اینڈ پالیسی ہے. ڈیٹیل میں نور سینٹر فار ریسرچ اینڈ پالیسی کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے بہت ہی ڈیٹیل سروے کیا ہے. اس کا آغاز کس طرح سے کیا, کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, سب سے اہم بات کہ بیس لائن اور اہم مقصد کیا تھا اس پوری ریسرچ کا, یہ ہم جان لیتے ہیں آپ سے. سے بتائے گا ہم نا کہ جو ایک تھاٹ پروسیس ہوتا ہے, آپ بڑے عرصے سے ایک چیز کے پیچھے کام کرنا چاہتے ہیں, بیکاز میں نے جیسے کہا کہ یہ ہمارے معاشرے کی دکھتی رگ ہے کہ خواتین جو ہیں وہ اس استحصال کا شکار ہو رہی ہیں, مسلسل وہ اس چیز پر اختیار نہیں رکھتی, ڈیسیژن میکنگ کی پاور نہیں رکھتی کہ انہوں نے اپنی فیملی آگے بڑھانی ہے یا نہیں بڑھانی. کس تھاٹ پروسیس کے تحت آپ نے اس پروجیکٹ کا آغاز کیا؟ تھاٹ پروسیس یا ریشنل اس پروجیکٹ کے پیچھے یہی تھا کہ جو پاکستان کا گروتھ ریٹ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے. بالکل. اور اس کے علاوہ جو ہمارے ینگ لڑکیاں ہیں جو اس پہ CPR ہے, کانٹرسیپٹیو پریولنس ریٹ, وہ بہت زیادہ ہے, بہت کم ہے. سوری, یہی بات ہے کہ جو ینگ لڑکیاں ہیں اربن ایریاز میں آپ کو بالکل ایسا نظر نہیں آئے گا کہ جلدی شادی نہیں ہوتی, بٹ جو رورل ایریاز ہیں وہاں پر بہت جلدی شادی ہو جاتی ہے. اور شادی ہونے کے بعد بچیوں پر بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے کہ وہ شادی کے پہلے سال میں کنسیو کر لیں, بچہ ہو جائے, دین 2-3 بچے ایک ساتھ ہو جائیں. اسی جو ہمارا تھاٹ پروسیس تھا, ریشنل تھا, وہ پروجیکٹ کا یہی تھا. انہی چیزوں کو بیس بناتے ہوئے ہم نے کام کیا لیڈی ہیلتھ ورکرز کے ساتھ. یہ ہمارے سوسائٹی کا, ہماری کمیونٹیز کا ایک بہت بڑا کیڈر ہے. 1 ملین پلس کمیونٹی ہیلتھ ورکرز ہماری پورے پاکستان میں ڈپیوٹیڈ ہیں. اور ان کی جو پرائم رسپانسبلٹی ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے گھر گھر جا کے, ڈور ٹو ڈور جا کر ینگ لڑکیوں کو اور جتنی بھی میرڈ لڑکیاں ہیں ان کو بچوں میں وقفہ اور ماں اور بچے کی صحت کے بارے میں بتانا. بیسیکلی اباؤٹ فیملی پلاننگ, جس مقصد کے لیے ہم نے لیڈی ہیلتھ ورکرز کو بنایا. جی بالکل. لیکن ہم سب کو پتہ ہے کہ لیڈی ہیلتھ ورکرز بہت زیادہ اوور برڈنڈ ہیں. ان پر ان کی پرائم رسپانسبلٹی کے علاوہ اور بہت سی رسپانسبلٹیز ہیں. آپ کو نظر آ رہا ہوگا ڈینگی کے لیے وہ جاتی ہیں. اب ہمارا کووڈ ہے تو کووڈ سیلز میں ساری لیڈی ہیلتھ ورکرز جو آپ کو وہاں پر بیٹھی نظر آتی ہیں وہ LHWs ہیں. اس کے علاوہ ڈینگی ہے, کوئی بھی اور چیز ہے, وہاں پر لیڈی ہیلتھ ورکرز کو انوالو کر دیا جاتا ہے. اس وجہ سے وہ جو اپنی پرائم رسپانسبلٹی ہے وہ اس سے ہٹ جاتی ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان میں بہت زیادہ HRH ہیومن ریسورس کرائسس ہے, اتنی زیادہ جو ہے ہمارے پاس ٹرینڈ ریسورسز نہیں ہیں. اسی وجہ سے جو ہم لوگوں نے یہ پروجیکٹ ڈیزائن کیا, اس کا مقصد یہی تھا کہ جو لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں ان کو سپورٹ پرووائڈ کی جائے. ان کے ساتھ اس طرح کی خواتین, کیونکہ فیملی پلاننگ کا ٹاپک ہے تو عورتیں ہی عورتوں کو بتائیں تو زیادہ بہتر ہے, تو ایسی خواتین جن کو ہم نے کمیونٹی ویمن والنٹیئرس کا نام دیا ان کے ساتھ اٹیچ کر دی جائے تاکہ ان کا کام جو ہے تھوڑا آسان ہو جائے. تو یہ پروجیکٹ کے پیچھے ریشنل تھا. اچھا ہم نا دیکھیے آپ نے بڑی ڈیٹیل میں اس کو نا بریفلی ایکسپلین کرنے کی کوشش کی اور بڑا اچھے سے آپ کو یہ بات کنوے بھی ہو گئی ہوگی کہ بیسیکلی اس ریسرچ کا مقصد کیا تھا. مقصد صرف یہ آئیڈینٹیفائی کرنا تھا کہ کتنی بڑی تعداد ہے ان خواتین کی جو کہ مسلسل اس چیز کا شکار ہو رہی ہیں, بٹ دے کانٹ ایون ایڈریس, وہ اس چیز کے بارے میں بات بھی نہیں کر سکتی. اچھا اگر ہم فیملی پلاننگ کی بات کریں, رمیسا بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. رمیسا, بیسیکلی جب آپ فیلڈ میں گئی
فیلڈ میں جانا, لوگوں سے انٹریکشن کرنا, دیٹ از سم تھنگ ایلس. آپ جب لوگوں سے خود بات کرتے ہو تو جو ان کے مسئلے مسائل آپ سنتے ہو, پھر آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ اس مسئلے کا یہ پرسپیکٹو بھی ہو سکتا ہے. اب وہاں پر جو موجود خواتین ہیں جن سے ہم نے بات چیت کی, جن کو ریسرچ میں شامل کیا, جو آپ کے سروے کا حصہ رہی ہیں, ان خواتین میں صرف خواتین کا کردار نہیں ہے, کردار آپ کے فیملی کا ہے, ہسبینڈ وائف دونوں کا ہے. اگر ایک ہسبینڈ ہی مسلسل اس چیز کو پریشرائز ہو بھی رہا ہے فیملی کی طرف سے, پھر اپنی بیگم کو پریشرائز بھی کر رہا ہے, تو الٹیمیٹلی پھر آپ ڈیسیژن میکنگ کی پاور نہیں رکھتے. آپ نے اپنے سروے کے دوران کن چیزوں کو دیکھا, کس طرح سے آپ نے اس چیز کو رائٹ ڈاؤن کیا؟ اس کو اگر میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں, بیسکلی ہم نے ڈفرینٹ فوکس گروپ ڈسکشنز کیے تھے, اور وہ فوکس گروپ ڈسکشنز انہی ینگ لڑکیوں کی فیملیز کے ساتھ, ان کی کمیونٹیز کے ساتھ اور ان کے ہسبینڈس کے ساتھ کیے تھے. تو ہسبینڈس کو تو ہمیں اکٹھا کرنا ہی بہت مشکل تھا, بیکاز ان کو بولنا ہے وقفے کے بارے میں بات کرنی ہے, وہ سب ادھر ادھر ہو جاتے تھے. ایگزیکٹلی کہ بہت زیادہ ٹیبو ٹاپک ہے سوسائٹی میں. ینگ لڑکیوں سے تو ہم نے سروے کیا ہی کیا, لیکن ان کی فیملی سے بھی بہت سی باتیں پوچھی, اور آپ یقین نہیں کریں گے اس طرح کے فیکٹس ہمارے سامنے آئے کہ ہمیں بہت زیادہ لائک وی ور ویری سرپرائزڈ. کافی لائک آپ ان کی مدر ان لا سے پوچھو تو وہ کہتی ہیں کہ اور عورت کا مقصد کیا ہے اس سوسائٹی میں. عورت کا مقصد صرف بچے پیدا کرنے کا ہے, کہ وہ رورل ایریاز ہیں جہاں پر انٹرنیٹ نہیں ہے, فون کی سہولتیں نہیں ہیں, جہاں پر ہمیں جا کر سگنلس کے لیے بھی بہت زیادہ پرابلم تھی. اور بھی جب آپ ان کے ہسبینڈ سے پوچھو تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو اسلام میں اجازت ہی نہیں ہے, وقفہ کرنا اسلام کے بہت زیادہ خلاف ہے, اور اگر کوئی وقفہ کرے تو اس کا مطلب ہے ہماری بیوی کو کینسر ہو سکتا ہے. اور بھی اس طرح کی باتیں ہمارے سامنے آئیں کہ ہم حیران رہ گئے. پلس جو ان کی اپنی فیملی تھی وہ یہ کہتی تھی کہ جتنی لڑکی ینگ ہوتی ہے اس عورت میں اس ایج میں وہ جتنے بچے پیدا کر لے اس کے لیے آسانی ہے, اس کے بعد سب بچے ایک ساتھ بڑے ہو جائیں گے, اور اس طرح کی بہت سی چیزیں. اچھا آپ کو پتہ ہے, میں آپ کو بتاؤں, ہم نا آپ جو باتیں کر رہی ہیں نا, کہیں نہ کہیں سے بینگ اے پارٹ آف دی سوسائٹی, ایون وی آر ایجوکیٹڈ, وی آر لٹریٹ, ہم نے اپنی ڈگریز کی ہیں, ہمارا انٹریکشن اچھا ہے, ورک سرکل اچھا ہے, لیکن کہیں نہ کہیں یہ باتیں ہم نے بھی سنی ہوئی ہیں. جو بات وہ کر رہی ہیں نا, مطلب مجھے وہ کوئی بہت نئی بات نہیں لگ رہی. ہاں انوکھی ضرور لگ رہی ہے, ڈفرنٹ ضرور لگ رہی ہے, لیکن بالکل نئے سرے سے میں کہوں کہ یہ بہت ہی نئی بات ہے میرے لیے, ایسا نہیں ہے. بیسیکلی ہم سپرسٹیشیس لوگ ہیں, ہم شہر میں رہیں, ہم گاؤں میں رہیں, ہم دیہات میں رہیں, ہم نے یہ باتیں سنی ہوتی ہیں اپنے بڑوں سے کہ بھئی شادی کے فوراً بعد بچہ ہو جانا چاہیے, پہلی بات. دوسری بات 30 سال کی عمر کے اندر ہو جانا چاہیے, اس کے بعد مشکلات بہت ہوتی ہیں. مطلب یہ وہ باتیں ہیں جو کہ کرنا بہت ضروری ہے. سوچیں کہ اگر میں یہ بات کر رہی ہوں تو میرا تو یہ کام ہے, میں نے ریسرچ کی ہے, میرے پاس کچھ لکھی ہوئی چیزیں ہیں, میں پڑھ رہی ہوں, انہوں نے سروے کیا ہے فیلڈ میں جا کے. اٹ ڈزنٹ مین کہ شادی آپ کی ہوئی ہوگی تو ہی آپ ان چیزوں کو ایڈریس کر سکیں گے. ہمارا اس پروگرام کو کرنے کا خاص طور پر مقصد فاطمہ میموریل سینٹر فار ریسرچ, نور سینٹر فار ریسرچ نے جو کام کیا ہے اس کو آپ تک پہنچانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ بات کرنی ضروری ہے, اس بات کے بارے میں بات کرنا ضروری ہے. آپ اس چیز کو جتنا مرضی ہائیڈ کر لیں, جتنا مرضی شرم محسوس کریں, جیسے کہ بڑے اچھے سے ہم نے کہا کہ مرد حضرات تو بات سننا بھی نہیں چاہتے اس چیز کے بارے میں کہ آپ تو گناہ والی بات کر رہی ہیں. بھئی آپ کا یہ کرنے والا کام ہے تو اس کام کے بارے میں بات بھی کی جا سکتی ہے. نمیسا آپ کیا اس حوالے سے کہیں گی کہ جب آپ ریسرچ کی, آپ نے آپ فیلڈ میں گئیں, بٹ یو ہیو سین آل دوز, کہ آپ وہاں پر آپ نے کس طرح سے لوگوں کو اس چیز کے بارے میں بات کرتے ہوئے دیکھا, دے وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ, اور ریزسٹ کیا ان لوگوں نے آپ سے؟ جب لیڈی ہیلتھ ورکر سے ہم لوگوں نے اس چیز سے پوچھا کہ ان کو کیا چیلنجز فیس کرنے پڑتے ہیں, ہم لوگوں نے اپنی ریسرچ میں یہ دیکھا تھا کہ لیڈی ہیلتھ ورکر کو 15 to 25 ایئرس ایج گروپ کو ایکسیس ہی نہیں ملتی ہے. ان کی ان لاز کہتی ہیں کہ لائک ان لاز اور مدر ان لا اور ہسبینڈ کہتے ہیں کہ تم نے باجی سے نہیں ملنا ہے کیونکہ وہ تمہیں کوئی چیز دے دیں گے اینڈ دین ول ٹرن انفرٹائل, اور ہماری تو آگے سے نسل نہیں چلے گی. اور وہ انسٹیڈ یہ چیز دیکھتے نہیں ہیں کہ وہ نیوٹریشنلی یا لائک اس کی ڈائٹ یا اس کی کنڈیشن ہی اتنی بہتر نہیں ہے کہ وہ ہر سال بچہ پیدا کر سکے. ٹھیک ہے, دے آر لائک بچے پیدا کرو اور اس طریقے والے. اور پلس ہسبینڈ جو ہیں وہ تو اس سائڈ پہ آتے ہی نہیں ہے نا. ہسبینڈ کہتے ہیں کہ لائک باقی لوگ کون ہوتے ہیں ہمیں بتانے والے کہ ہمیں کتنے بچے پیدا کرنے چاہیے, کتنے بچے نہیں پیدا کرنے چاہیے, ہم لوگوں نے خود پالنے ہیں, اللہ رزق دینے والا ہے, تو آپ لوگ پلیز بیچ میں انٹرپٹ نہ ہی کریں. ٹھیک ہے, تو ہم لوگوں نے اس وجہ سے پھر کمیونٹی وومن والنٹیئر کا جو کیڈر انٹروڈیوس کروایا تھا وہ اسی وجہ سے کروایا تھا کہ جن فیملیز کو لیڈی ہیلتھ ورکر کی ایکسیس نہیں ہے ان فیملیز کے اندر کمیونٹی وومن والنٹیئرس جائیں اور وہ جا کر اس ٹارگٹ گروپ کو 15 to 25 ایئرس کی لڑکیوں کو سمجھائیں کہ بیٹا فیملی پلاننگ کرو, بچوں میں وقفہ کرو, اپنی صحت کا خیال رکھو, اور اف یو نیڈ اینی کموڈیٹیز اور کانٹرسیپٹیو ریلیٹڈ ٹو اٹ اپنی لیڈی ہیلتھ ورکر سے رجوع کرو. یہ چیزیں ہم لوگوں نے انہیں کہیں.
प्लस हम लोगों ने एक लाइक इट वाज अ पीयर ग्रुप, यानी कि हम लोगों के वॉलंटियर फ्रॉम 18 to 65 तक वेरी कर रहे थे। तो एक लाइक बुरी एज की औरत जो है वो अपनी एज ग्रुप की औरत को बता सकती थी कि देखो तुम्हारी बहू छोटी है तो तुम उसके साथ ये ज्यादती ना करो, तुम उसे लेडी हेल्थ वर्कर से रुजू करने दो ताकि वो कॉन्ट्रासेप्टिव वगैरह ले ले और अपनी फैमिली प्लानिंग कर ले। ये चीज़ें हम अच्छा रुमैसा, एक बात मुझे ना आपकी बात से जो समझ आई है ना वो ये कि अगर बड़े लोग कहते हैं ना कि ये सारे चौंसले हैं और इनसे कुछ नहीं होता, बच्चे पैदा होते हैं और पैदा हो जाते हैं, लेकिन होने को तो कुछ भी हो सकता है। आपने कंसीव किया, वो सारे क्राइसिस भी थे, वो मसले मसाइल भी थे, परेशानियां भी थी, आपकी सेहत भी ठीक नहीं थी, और दो आपने 9 महीने भी गुजार लिए, बच्चा पैदा हो गया, बच्चा भी सेहतमंद है, मतलब ये सारी चीजें हो जाती है, रुकता कुछ नहीं है, लेकिन आपके जो इंटरनल डैमेजेस होते हैं फिर आप उन्हें कैटर नहीं कर सकते। वो चीज एड्रेस करना बेसिकली नूर सेंटर फॉर रिसर्च के इस थीसिस का और इस रिसर्च का मकसद रहा है कि चीज़ें हो जाती हैं लेकिन डैमेज लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं और फिर उसको दोबारा से कोप अप करना, उसको रिवर्स करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। अब आप मुझे बताएं हमना, आपने जो रिसर्च की और जो भी आपने फील्ड में जाके लोगों से बात की, उससे बेहतर कोई चीज़ नहीं है। आप चाहे जितना मर्जी रिसर्च कर ले, बुक से लिटरेचर रिव्यू को देख ले, लेकिन जो लोगों से मिलकर आप बातचीत करते हो, काम करते हो, उसका कोई नेमुल बदल नहीं है, कोई मुतबादिल नहीं है। अब जो आप खवातीन के पास पहुंची 14-15 साल की उम्र से लेकर 24 साल की उम्र तक, कितने लोगों को आपने डिसीजन मेकिंग की पावर में कहीं ना कहीं किसी देहात वाले एरिया में भी देखा है? डिसीजन मेकिंग बहुत कम थी, इसीलिए हमने निश्ता टाउन, लाहौर में निश्ता टाउन है, उसके 14 एरियाज़ हैं, उनको सेलेक्ट किया बिकॉज उसके बहुत ज़्यादा रूरल करेक्टरिस्टिक्स सारे गांव के हैं। तो ऑफ कोर्स हमने डायरेक्टली तो नहीं औरतों को उन तक एक्सेस की। बेसिकली हम लेडी हेल्थ वर्कर्स को कहते थे कि आप अपने साथ ये वॉलंटियर्स अटैच करें, और ये वॉलंटियर्स आगे लड़कियों से बात करती थी। और ऐसा बिल्कुल हमें पता चलता था कि जब ये वॉलंटियर्स लड़कियों से बात करती थी, जी वॉलंटियर्स लड़कियों से बात करती थी, उनको बताती थी कि हमारे हस्बैंड्स इसके हक में नहीं है, हमारे हस्बैंड्स। और अक्सर जो प्रॉब्लम यही होती थी कि लड़कियों को अगर इस चीज़ की समझ भी है, यंग लड़कियां ऑफ कोर्स उनको समझ नहीं है, उनकी बॉडी उस तरह से शेप नहीं है। Exactly. तो अगर वो अपने हस्बैंड से भी बात करती थी तो हस्बैंड्स इस चीज़ की तरफ नहीं आते थे। मतलब हम एड्रेस करने वाली बात पर आते ही नहीं है, वो हस्बैंड से करे, सास से करे, ससुराल से करे या लेडी हेल्थ वर्कर से करे, हमें लगता है इस बारे में बात नहीं करनी चाहिए, चुप कर जाए। बिल्कुल। और जो हमारी कम्युनिटी वुमेन वॉलंटियर्स थी, ये कोई बाहर से नहीं आई हुई थी और ये कोई लेडी हेल्थ वर्कर्स के साथ नहीं थी। लेडी हेल्थ वर्कर्स ने उसी तरह की वॉलंटियर्स अटैच की जो उनकी कम्युनिटी में ऑलरेडी काम करी थी। अगर उनको पता है कि कोई फैमिली है या किसी लड़की तक वो एक्सेस करना चाह रही है, यंग लड़की है, उसका एक बच्चा पैदा हो गया, तो उसकी फैमिली में किसी बड़े को एक्सेस करती थी। उसके लेडी हेल्थ वर्कर्स ने इसी तरह अपने लिए ये 900 6 महीने के पीरियड में इन लोगों ने अपने साथ 900 औरतें अटैच की, वो भी सिर्फ इसलिए ताकि ये इनको आगे एक्सेस बढ़ाएं। जहाँ तक आपने जो बात किया एम्पावरमेंट, बहुत सी ऐसी स्टोरीज हमारे पास आई, जैसे वॉलंटियर थी तो वो अगर उसका हस्बैंड नहीं मान रहा होता था, क्योंकि उनका आपस में थोड़ा क्लोज रिलेशनशिप होता था, तो वो जाके कहती थी कि देखो ये चीज़ गलत है, तुम्हारी बीवी जो बात करी है उसकी तरफ देखो, उसको समझो, तुम्हारी बीवी की सेहत ठीक नहीं है। दे हैव दैट कन्विंसिंग पावर कि आप अगले बंदे को कन्विंस कर लें इस चीज़ पे। जो वॉलंटियर्स का क्राइटेरिया था वो यही था कि ऐसी वॉलंटियर्स या ऐसी खवातीन अटैच करें जो थोड़ी इन्फ्लुएंशियल हो, जो थोड़ी बात कर सकें। कोई भी लड़की जो थोड़ी सी पढ़ी लिखी है कम्युनिटी में, या फिर कोई बड़ी एज की खातून है जो थोड़ी फारिग है, इन्होंने इसी तरह की औरतों को अपने साथ वॉलंटियर्स के तौर पे अटैच किया। अच्छा देखिए, इन तमाम सूरत हाल में जिस बात का आगाज़ हमने शुरू में किया ना, मैं चाहती हूँ रुमैसा आप उसको एड्रेस करें, क्योंकि हमने ने बड़े अच्छे से इस बात को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि जिसका काम उसी को साझे, लेकिन हम वो काम कर नहीं रहे। अब आपने लेडी हेल्थ वर्कर्स के रिप्लेसमेंट में आपने एक चीज़ तो लॉन्च कर दी, लेकिन लेडी हेल्थ वर्कर्स जो है बेसिकली दे आर डूइंग ऑल दोज थिंग्स जो कि उनके लिए बनाई नहीं गई थी या जिसके लिए उनको नहीं बनाया गया था। आई एम रियली सॉरी बट आई हैव टू कट यू। हमने उनकी रिप्लेसमेंट नहीं ढूंढी, यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम था कि हम उनको बार बार यही बताते हैं कि हम आपकी कोई रिप्लेसमेंट नहीं ढूंढ रहे, हम सिर्फ आपके साथ एक सपोर्ट, एक आपको असिस्टेंस दे रहे हैं, एक सपोर्ट आपके साथ कर रहे हैं, क्योंकि उनका सबसे बड़ा वहम ही यही था, सबसे बड़ा खदशा यही था कि आपकी वॉलंटियर्स अटैच करिए, इसका क्या फायदा होगा, हम काम नहीं कर रहे, हमें काम नहीं करना आता। इनसिक्योरिटी एग्जैक्टली। तो बिल्कुल अगर आप यही बात थी कि कोई रिप्लेसमेंट नहीं थी, बल्कि सिर्फ उनके लिए सपोर्ट थी, असिस्टेंस थी, कि जो काम वो जिस फैमिली के पास वो 1 महीने में जाके एक दफ़ा बात करती हैं, उनकी वॉलंटियर्स जब उनसे बार बार मिलेंगी तो वो एक के बजाय काफ़ी दफ़ा वो मैसेज देंगे। और मतलब ये है कि ये ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है कि जो काम पहले 10 लोग कर रहे थे, अगर अब वो 20 लोग करेंगे तो वो काम हम ज़्यादा अच्छे तरीके से, ये वो पैगाम ज़्यादा अच्छे तरीके से हम लोगों तक पहुंचा सकते हैं या हम कन्वे कर सकते हैं। बट ऑल्दो इस चीज़ को देखना पड़ेगा हमारे कंसर्न डिपार्टमेंट्स को
کہ جس چیز کے لیے آپ نے ایک سیٹ کو بنایا ہے, آپ نے ایک ڈیزگنیشن جب کی ہے کہ آپ نے یہ ڈیزگنیشن جو ہے اس کے تھرو آپ نے یہ کام لینا ہے, یا ان پرسنالٹیز کے تھرو آپ نے یہ کام لینا ہے, تو پھر ہم اس راستے سے ادھر ادھر رائٹ لیفٹ کیسے ہو گئے ہیں. لیکن اس پر جو سروے کیا ہے, میں کنکلوژن پہ جانے سے پہلے, کیونکہ کنکلوژن کے بعد بھی بہت ساری ایسی چیزیں کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے, یہ ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے. رمیسا, ڈیورنگ آل دس سروے یہ چیلنجز تو اپنی جگہ ہے کہ لوگ اس پر بات نہیں کرنا چاہتے تھے, یا لوگ اس پر ایڈریس نہیں کرنا چاہتے تھے. ایک شرم کا, ایک حیا کا ایک بڑا عنصر واضح ہوتا ہے, اور شرم حیا کے علاوہ بھی لوگوں کو لگتا ہے کہ اس بارے میں بات کرنا غلط ہے, اور خاص طور پر خواتین کی. آپ نے جو چیز چیلنجز جو فیس کیے ہیں ان میں زیادہ ایک میجورٹی آف میں ایک چیز کون سی کامن تھی جس کے بارے میں لوگ بات نہیں کرنا چاہتے تھے؟ اگر ہم بات کریں ساس کی, تو بعض گھروں میں تو ساس کا اتنا انفلوئنس ہوتا ہے کہ ہسبینڈ بھی نہیں بولتا اور وائف بھی نہیں بولتی, لیکن بعض گھروں میں یہ ہوتا ہے کہ ہسبینڈ کا اتنا انفلوئنس ہوتا ہے کہ اس کی وہ پوری فیملی کو ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے. آپ نے کس کس طرح کے خاندان دیکھے ہیں اپنی اس ریسرچ سروے کے دوران؟ میں نے ڈفرینٹ طریقے کے تھے, کچھ کے اندر ہسبینڈ ریزسٹ کر رہے تھے, کچھ کے اندر مدر ان لاس ریزسٹ کر رہی تھیں, اور ایک متھ اور مسکنسیپشنس کا بہت زیادہ تھا کہ کسی نے کہہ دیا کہ میں نے اپنے بازو کے اندر جو ہے نا کانٹرسیپٹیو کا انجیکشن لگایا تھا, جس کی وجہ سے میری پوری باڈی کے اندر کلاٹنگ سٹارٹ ہو گئی ہے, تو اس وجہ سے تم لوگ نہ کرو, فیملی پلاننگ نہ کرو, تمہیں نہیں آئیڈیا. اور جس طریقے سے کاپرٹی مس پلیس ہو جاتی ہے, آپ کو نہیں پتا وہ انٹسٹائن وغیرہ میں چلی جائے گی, لڑکی کی ڈیتھ ہو جائے گی. پلس میں نہیں کہتی کہ ساری مدر ان لاس بیریئر تھیں, کچھ مدر ان لاس بڑی سپورٹیو بھی تھیں. انہوں نے کہا کہ جب انہیں پتا چلا کہ ہم لوگوں نے یہ چیز بھی نوٹس کی تھی کہ لیڈی ہیلتھ ورکر کو ایز اے پولیو ورکر کنسیڈر کیا جاتا ہے. میجورٹی ڈونٹ نو کہ وہ ایک فیملی پلاننگ اور ریپروڈکٹیو ہیلتھ بھی کرتی ہیں. تو جب ہمارے والنٹیئرس ہمارے سامنے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ باجی یہ بھی کام کرتی ہیں. اور جب ہمیں پتہ چلا تو میرا تو بیٹا جو ہے نشہ کرتا ہے, تو میں نے تو اس لیے اپنی بہو کا جا کر جو ہے نا وہ لائگیشن آپریشن کروا دیا تاکہ وہ دوبارہ مانا بن سکے, کیونکہ میرے بیٹے کے اندر تو اتنی سینس ہے نہیں. ٹھیک ہے. اور کچھ لوگوں کے اپنے پرسنل ایشوز بھی تھے. انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ اپنی فیملی پلاننگ نہیں ہوئی کیونکہ میری ساس کا میرے پہ بہت ہولڈ تھا, تو میں اس وجہ سے اپنی جو ہے نند کا یا اپنی کیا کہتے ہیں اور ریلیٹیوز کی فیملی پلاننگ کروانا چاہوں گی, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ کیا سفرنگس کے تھرو میں گزری ہوں. اچھا, آپ کو پتہ ہے آپ کی بات کو اتنا ڈیٹیل میں ڈسکس کیا جا سکتا ہے, لیکن ہم ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. بریک پر جانے سے پہلے میں یہ کوٹ کرنا چاہتی ہوں کہ لیڈی ہیلتھ ورکرز ہو یا ان کی کمیونٹی جو انہوں نے ڈیولپ کی ہے, وہ والنٹیئرز جو کہ کام کر رہے ہیں, ان کے ساتھ مل کے جنہیں ہم لیڈی ہیلتھ ورکرز کہتے ہیں, زیادہ کچھ نہ کریں, صرف ایک چیز ڈسکس کر لیں, صرف ایڈریس کر لیں. کمپلیکیشنز ہوتی ہیں ہر جگہ, بہت زیادہ ہوتی ہے. پریگننسی کے شروع سے لے کے آخر تک, 9 مہینے کے بعد بھی, ڈیلیوری کے بعد بھی بہت ساری کمپلیکیشنز ہوتی ہیں. صرف اس کے بارے میں بات کر لینا, اپنا مسئلہ کسی کو بتا دینا, یقین کریں ہر گھر سے ایک مختلف مسئلہ, ایک مختلف آپ کی ہیلتھ ایشو نکلے گا. اس سے ہمیں ریسرچ کرنے کا مزید موقع ملے گا, ہمیں مزید پتہ لگے گا کون سی بیماری کس طرح سے ایگزسٹ کر رہی ہے, کس طرح سے اس کو ڈائگنوز کرنا ہے, اور پھر علاج مال سے مارکیٹ میں پاکستان کے جو ایکسپرٹ ڈاکٹرز ہیں, یہ ایکسپرٹیز ہیں, وہ اس پر مزید کام کر سکتی ہیں. تو ایڈریس کرنے میں ایسے کوئی قباحت نہیں ہے. ہمارے اس پروگرام کا خاص طور پر مقصد یہ کہ آپ کو صرف کنونس کیا جا سکے کہ کوئی مسئلہ اگر آپ کو ہے تو اس کو ایڈریس کریں, اس کو ڈائجسٹ نہ کریں. ڈیٹیل میں اور بھی باتیں ہیں جو ڈسکس کرنے والی ہیں, جو کہ آپ کے لیے بہت پروڈکٹیو ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. گڈ مارننگ ٹو آل آف یو ونس اگین. سو میں کل ہی بات کر رہی تھی کہ کل تھرسڈے اور آج تھرسڈے, مطلب یہ کہ ہم مڈ آف دا ویک میں آ چکے ہیں. ہر روز ہر ہفتے آپ کو یہ ریئلائز کرانا اس لیے بھی زیادہ ضروری ہوتا ہے, بار بار میں بات اس لیے بھی کوٹ کرتی ہوں کہ آپ دیکھیں کہ وقت بہت تیزی سے گزر ہے. اس وقت میں جتنی آپ پلاننگ کر سکتے ہیں, جتنے آج کے بارے میں سوچ سکتے ہیں آپ سوچ لیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ پلاننگ کریں کل کی, میں یہ نہیں کہہ رہی پلاننگ کریں کہ پچھلا وقت جو گزر گیا اس کو ریگریٹ میں آ جائیں کہ وہ کیسے گزر گیا, میں نے کیوں اس کو اچھے طریقے سے نہیں گزارا. پلاننگ فار ٹوڈے, آج کے لیے پلاننگ کریں تاکہ آپ کا کل بہتر ہو سکے. تو ٹرائی ٹو لیو ٹوڈے کہ آج کیا ہے اور آج چیزیں کس طرح سے ہمیں ڈرائیو کرنی چاہیے. ہم بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس کر رہے تھے بریک پر جانے سے پہلے. بریک میں بھی ہمارا پروگرام جو ہے وہ میں ڈسکشن کرتی رہتی ہوں اپنے گیسٹ سے جو کہ میرے ساتھ پینل موجود ہوتا ہے. ہم اس بارے میں ہمنا سے بات کر رہے تھے کہ یہ چیلنج تو ہمیں فیس کرنا پڑا اس سروے کے دوران جو کہ نور سینٹر فار ریسرچ نے کیا ہے, لیکن جو چیلنجز ہمیں دیکھنے پڑے کہ لوگ بات کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. کوئی ساس بات کر رہی ہے, کوئی سسر بات نہیں کر رہا, کوئی ہسبینڈ بات کر رہا ہے, کوئی بیوی بالکل بات نہیں کر رہی ہے, اس کو بات کرنے نہیں دی جا رہی. ان چیلنجز کے علاوہ جو کرکس ہے اس پر بات کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. آل دو ہم نا ان تمام کاموں کو آپ نے کیا, جو بھی مسئلے مسائل آئے, دشواریاں آئیں, پریشانیاں آئیں, مقصد پورا ہو گیا. لیکن جو آپ نے کرکس نکالا ہے, جو ریزلٹ نکلا ہے, کیا پرسنٹیج رہی, کیا فیکٹ اینڈ فگرز آپ نے شیئر کیا؟
फैक्ट्स एंड फिगर्स यही थे जो हम लोगों ने रिसर्च की, उसमें भी यही पता चला कि लोग वाकई जो प्रेफर करते हैं वो 4 से 5 बच्चे हैं। लाइक कहने को जो हमारा IRMNCH डिपार्टमेंट है, गवर्नमेंट का जो डिपार्टमेंट है जो बेसिकली लेडी हेल्थ वर्कर्स प्रोग्राम और फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम को देख रहा है, वो तो यही कहते हैं कि आप जो है लाइक 2 बच्चे करें, लेकिन ऐसा नहीं है, कम्युनिटी इस चीज़ पे बिलीव नहीं करती। उसके अलावा यही चीज़ है कि लोग फैमिली प्लानिंग के अलावा जो लेडी हेल्थ वर्कर की सर्विसेज हैं उनको इस्तेमाल नहीं करें। जो हमारे कम्युनिटी में केडर मौजूद है ख़ासतौर पे रूरल एरियाज़ में, उनको वो सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए, लेकिन उनको उसकी सर्विसेज का नहीं पता। जब सर्विसेज का पता ही नहीं तो वो उसकी सर्विसेज को उस तरह से इस्तेमाल भी नहीं करते, बल्कि उससे ज़्यादा बेहतर यही है कि वो डॉक्टर्स या बड़े हॉस्पिटल्स में जाना पसंद करते हैं क्योंकि उनको उसकी सर्विसेज का पता नहीं है। सो ये 2-4 हमारे बड़े फैक्ट्स फिगर्स थे। और उसके अलावा यही चीज़ थी कि अच्छा, हम ना अगले पॉइंट पर जाने से पहले ना मैं इस पॉइंट को इसलिए सेकंड करना चाहती हूँ। फैमिली प्लानिंग का मकसद कतन ये नहीं कि हम आने वाली नई जिंदगी को इस दुनिया में आने से रोक रहे हैं। इस एम्बिग्विटी को पहले दूर कर लें। जो मुझे देख रहे हैं स्क्रीन के उस तरफ, वो हर तरह के लोग हैं। वो पढ़े लिखे भी हैं, वो लोग भी हैं जिनके पास तालीम इतनी ज़्यादा नहीं है, वो लोग भी हैं जो पढ़ लिख कर भी समझते हैं कि नहीं, अम्मा ने जो कह दिया। सुपरस्टिशियस लोग जो हैं कि एक नई आने वाली ज़िंदगी को who the hell are you, आप कैसे रोक सकते हैं, आप कैसे प्रिकॉशंस कर सकते हैं। एक ज़िंदगी ने जो इस दुनिया में आना है वो आकर रहेगी, ये हक और सच बात है। लेकिन आप सोचें कि इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया गया है, उसको ज़हन दिया गया है, उसको सोच दी गई है। वो एक बाशऊर, एक ऐसे अल्लाह की मखलूक है जो जानती है कि किस चीज़ को किस तरह से करना है। कुदरत के खिलाफ कोई नहीं जा रहा। अगर सिर्फ प्लानिंग करके चीज़ों को प्लानिंग के अकॉर्डिंगली लिया जाएगा तो आपकी भी उम्र अच्छी होगी, आपकी जो जोजा मोहतरमा है, जो आपसे मुंसलिक पर्सनालिटीज़ है, उनकी ज़िंदगी बेहतर होगी, प्लस उनकी सेहत बेहतर होगी। इन चीज़ों को एड्रेस करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रुमैसा, आप इस बारे में क्या बात करेंगी, क्या कमेंट करेंगी कि हमारी सबसे बड़ा हमारा मिथ ये है, हमारा मसला ये कि हम फैमिली प्लानिंग को ये समझते हैं कि हम रेजिस्ट कर रहे हैं। हम फैमिली प्लानिंग को ये समझते हैं कि आप कैसे एक चीज़ जो होनी है, कुदरत ने एक चीज़ को जब लिख दी है वो होनी है, वो प्रेगनेंसी है, वो आपके घर की फैमिली है, वो आनी है, वो बढ़नी है। फैमिली प्लानिंग के थ्रू लोगों को लगता है कि आप एक चीज़ को रोक रहे हो। ये वक्फा जो है, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप कुदरत के खिलाफ जा रहे हो। ये आपने चीज़ कितनी लोगों में देखी है? ये मेजॉरिटी के अंदर थी। मेजॉरिटी यही कहती थी कि आप कौन होते हैं, लाइक अल्लाह बच्चा देने वाला है, अल्लाह ये रिस्क देगा। लाइक उनके अंदर ये सेंस नहीं थी कि जो बच्चा पैदा करने वाली है क्या उसकी कंडीशन स्टेबल रहेगी। उसके बाद अल्लाह की मखलूक है, वो भी तो अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह ताला ने लाइक ये तो नहीं कहा हुआ ना कि बस बच्चे पैदा करो और माँ तो मर जाए चाहे वो बच्चे पैदा कर करके। ये चीज़ तो हम लोगों ने खुद ही क्रिएट किया हुआ है ना कि प्लस लाइक हम लोगों ने ये रिलीजियस को इस चीज़ को इतना बड़ा बैरियर बना लिया है कि कुरान मजीद के अंदर तो ये है, वो हदीस के अंदर ये बात की हुई है। जिस तरीके से अभी एक मौलवी साहब कहते हैं कि इस्लाम के अंदर 4 शादियां तो हैं ही इसलिए ताकि एक औरत जब बच्चा पैदा करे तो वो बाद में क्या, एक औरत जब बच्चा पैदा करे उसके बाद वो आराम कर ले, फिर अगले साल दूसरी औरत बच्चा पैदा करे, फिर बाकी वो वाली 2 आराम कर लें, फिर वक्फे का एक बेहतरीन तरीके से 4 शादियां कर लो। तो इस तरीके आपके मौलवी साहब आपको ये एडवोकेट कर रहे हैं तो आप खुद आइडिया लगाएं कि बाकी लोकल लोग क्या कर रहे होंगे इस तरह के पॉइंट्स। अच्छा रुमैसा, एक और बड़ी अहम बात ये भी है, आप इस बारे में हम ना क्या कहेंगी कि हमने चलिए रिसर्च तो कर ली, हमने सर्वे भी कर लिया। आप जो बात रुमैसा करी वो बात बड़ी वैलिड है। वो इसलिए क्योंकि लोग जो है वो वाकई ये समझते हैं कि जो मौलवी ने कह दिया वो बिल्कुल ठीक है, जो आपने कह दिया वो बिल्कुल गलत है। ब्रेक में ना मुझसे हमने एक चीज़ डिस्कस करी थी कि मैं खातून के पास गई, मैंने से कहा कि ये फैमिली प्लानिंग है, हम इस पर रिसर्च करें, मेरा थीसिस है। तो उस खातून ने कहा आपको तो गुनाह मिलेगा, आप ऐसे कैसे कर सकती हैं, मतलब आप कैसे रोक कैसे सकती हैं, अल्लाह के कामों में आप दखल अंदाजी कैसे कर सकती हैं। मतलब ये कह के उस खातून ने बहुत भी ना आपको बहुत सारी चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं, काफ़ी बुरा भला भी कहा। लेकिन उन तमाम चीज़ों के बावजूद ये रिसर्च आपके सामने लाने का मकसद क्या है? हमें क्या ज़रूरत है इतनी खारी काटने की, हमें क्या ज़रूरत है मार्केट्स में जाने की, घरों में जाने की, लोगों की बातें सुनने की। मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना है कि आपको ये चीज़ बताई जा सके कि आपने करना कुछ भी नहीं, माँ सिवाय इस चीज़ के बारे में सिर्फ बात करनी है, और बात हर पर्सपेक्टिव से करनी है। शरीयत के एतबार से अगर देखा जाए, चूंकि आपने सर्वे की है, आपने रिसर्च की है, तो आपने हर पर्सपेक्टिव से इस चीज़ को देखा होगा। इस्लाम में इसके इस हवाले से क्या अहकाम आता है जो कि लोगों तक हम नहीं पहुंचा सके कि इस्लाम में भी एक माँ की तबीयत को, हालत को, सेहत को देखना उतना ही ज़रूरी है? इस्लाम में जो इतना डिटेल में तो शायद मैं नहीं देख सकी, बट जो भी मैं आपसे कोई बात डिस्कस करी थी कि अगर आप दूध पिलाओ
बच्चे को प्रॉपर 2 साल तक, तो वही एक नेचुरल कॉन्ट्रासेप्शन मेथड है जो सबसे आसान तरीका है बच्चों में वक्फे का. तो अगर आप प्रॉपरली दूध पिलाते हो तो वही चीज़ है. उसके अलावा भी ऑफ कोर्स इस्लाम में यही है कि जितना एक माँ खुश होगी, जितना आप खुश होगी, उतना ही आप अपने बच्चों को आगे अच्छे तरीके से उनकी तरबियत कर सकते हो. जो तरबियत इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है. अब हम इतनी, जब हम यंग लड़कियों से बात करते थे, हमें जब उनसे सर्वे करते थे तभी वो इतनी मतलब परेशान और चिड़चिड़ी नजर आ रही होती थी. बिल्कुल परेशान, डरी हुई सहमी तो इसी बात को लेके थी कि वो कोई मेथड यूज़ नहीं कर सकती, क्योंकि उनके इन लॉज या उनकी अपनी मदर्स भी बहुत सी, हमने सिर्फ लड़कियों के इन लॉज की बात नहीं है, लड़कियों की अपनी मदर्स की भी यही स्टोरीज़ हैं. और कुछ स्टोरीज़ मेरे पास इस तरह की हैं कि उनकी मदर्स, एक जैसे मदर थी, वो मैंने उनसे पूछा कि आप वॉलंटियर थी बेसिकली, कि आप क्यों वॉलंटियर कर रही हैं. तो वो कहती कि मैं तो इस चीज़ के सख्त खिलाफ थी. मेरे अपने पता नहीं कितने 8-10 बच्चे बता रही थी, मैंने अपनी बहुओं को कभी हमेशा इस चीज़ से रोका है. ये मेरी सिर्फ एक बेटी थी, और वो बेटी, उसको भी उसकी शादी हुई छोटी उम्र में, उसकी शादी कर दी थी 18 साल की. तो कहती कि मैं भी उसको ये कहती थी कि अपने बच्चे पैदा करो ताकि तुम यंग एज में फारिग हो जाओ, एक साथ सारे बड़े हो जाएंगे. और कहती वो मुझे बताती होती थी कि अम्मा मेरी सेहत ठीक नहीं है, मुझे मतलब मुझे नहीं फील होता कि तो उसकी मदर इन लॉ के बजाय उसकी अम्मा उसको फोर्स करती होती थी कि अच्छी बात है, पहले 2 बेटियां थी, फिर उन्होंने बेटे के लिए इंसिस्ट किया ताकि बेटा हो जाए, तुम्हारे फैमिली कंप्लीट हो जाए और तुम ठहर जाओ, लाइक तुम्हारा हस्बैंड तुम्हें छोड़े ना. तो इस तरह की भी चीज़ें थी. एंड देन जब चौथा बच्चा हुआ तो उस लड़की की कोई 25 साल में डेथ हो गई. वो यंग लड़की थी, जाहिर बात है, 4th किड था उनका. चौथे बच्चे की जगह डिलीवरी के दौरान उस लड़की की डेथ हो गई. तो वो कहती थी कि तब से मतलब मैं सबको कहती हूँ कि भाई मैंने ही अपनी बेटी को इंसिस्ट किया. वो इस तरह के वर्ड्स यूज़ करी थी, मैं ही उसकी कातिल हूँ. तो वो ये कहती थी कि नहीं आप करें, और अब मैं अपनी बहुओं को भी मना करती हूँ, और इसीलिए मैं आपके साथ खड़ी हूँ. लोग हमसे ये चीज़ पूछते हैं कि आप जो वॉलंटियर्स कह रहे हैं, हमने इनको कुछ पे नहीं किया, हमने कोई भी इंसेंटिव इनको कुछ भी नहीं दिया. तो लेडी हेल्थ वर्कर्स खुद ये कहती थी कि कोई भी औरत जो आप कह रही हैं कि हमारे साथ हमारी मदद करेगी, क्यों करेगी? कोई भी बंदा पैसों के बगैर कुछ भी नहीं करता, किसी फ़ायदे के बगैर कुछ नहीं करता. लेकिन आपको मैंने बताया कि 200 लेडी हेल्थ वर्कर्स ने 6 महीने में 900 वॉलंटियर्स औरतें अपने साथ अटैच की. और वो इसी तरह की ही स्टोरीज थी कि ये औरतें हमारे साथ खड़ी हुई थी. मतलब दे आर सफरिंग स्टोरीज हैं. और प्रॉब्लम है, जाहिर बात है, आप ज़्यादा बच्चे पैदा करोगे तो प्रॉब्लम है, सफरिंग है. यही चीज़ थी. और जो मैं आपको लड़कियों की बात बता रही थी, वो भी कहती थी, कोई एक बच्चा इंटरव्यू देने के लिए बाहर निकलती थी, एक बच्चा आ रहा है, दूसरा बच्चा आ रहा है, उसको डांट के अंदर भेज रही हैं. तो ये सब चीज़ें थी. तो यही हम उनको बात कहते थे कि आपको क्या लगता है कि आप वक्फा करती तो आप ज़्यादा खुश रहती? तो कहती हाँ, अगर बच्चे थोड़े कम होते तो मैं ज़्यादा खुश होती. अच्छा देखें, औलाद है, आप एक माँ हैं, माँ जैसी कुछ चीज़ इस दुनिया में है ही नहीं है. आप एक माँ है, माँ बनना एक दुनिया की वो फीलिंग है जिसको सिर्फ माएँ जानती हैं कि वो जब माँ बनती हैं तो किस तरह की वो फील होती है. लेकिन हम उस पेन को, उस मसले मसाइल को भी इग्नोर नहीं कर सकते. 1 मिनट के अंदर जब एक बच्चा पैदा कर रही होती है एक औरत, तो 1 मिनट के अंदर 97% चांसेस होते हैं एक औरत के मरने के. ये वो चीज़ें हैं जो कि हमें पता होनी चाहिए कि एक बच्चे को इस दुनिया में लाने के लिए एक माँ कितनी तगो दो करती है, कितनी परेशानियां बर्दाश्त करती है. ये तो इस्लामिक पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो माँ के कदमों के नीचे तो जन्नत है, लेकिन हमें भी तो उस माँ का ख्याल रखना है. हमारी भी तो जिम्मेदारी है. अगर आपकी बीवी है तो आपकी जिम्मेदारी है, अगर आपकी बहू है तो आपकी जिम्मेदारी है, अगर आप उसकी माँ है तो आपकी जिम्मेदारी है. तो आपने एक औरत को किस तरह से इस काबिल बनाना है कि वो आपके घर की आगे जनरेशन को बढ़ा सके, आपकी नस्ल को आगे बढ़ा सके, इस बारे में बात करने में क्या कबाहत है. अच्छा रमेशा, ये देखिए, बहुत सारी फैमिलीज आपको ऐसी भी मिली होंगी जो इस बारे को, मतलब इस बारे में बात करने को बहुत अच्छा समझती होंगी कि अगर मेरी बहू को कोई मसला है और वो मसला मुझसे डिस्कस उसने नहीं किया, मे भी जाके वो लेडी हेल्थ वर्कर से कर ले, क्योंकि वो मसला इस नौयत का है कि हस्बैंड को बात करते वक्त भी आपको लगता है कि ये कोई बीमारी ना समझ ले, सास को बात करते वक्त लगेगा कि बस वो तो समझे कि पूरे खानदान को आपने बात बता दी अगर आपने कोई मसला डिस्कस किया उनसे. तो इस हवाले से कितनी बड़ी तादाद में पीपल कम अप टू यू, खासतौर पर वो खवातीन जिन्होंने वो बातें किसी से नहीं की थी, बट दे वांट टू शेयर विद यू गाइस, प्लस वो लेडी हेल्थ वर्कर्स जो कि आपके साथ थी. बहुत सी ऐसी औरतें थी जो कहती थी हमने अपने हस्बैंड और सास से छुप के कॉपर्टी करवा ली है, क्योंकि उन दोनों को तो इतनी सेंस है नहीं है कि वो मुझे वक्फे की या करेंगी. तो मैं अपने मेके गई और वहाँ पर जब लेडी हेल्थ वर्कर आई थी तो मैंने वहाँ पर उसकी हेल्प ली और मैंने जाकर ये कॉपर्टी करवा ली, लेकिन छुप के ली. ठीक है, इस तरीके के केसेस थे. प्लस कुछ ऐसी भी थी, यानी हस्बैंड सपोर्ट करता था कि हाँ जी ठीक है कर लेते हैं, लेकिन तुम छुप के ना बाजी से ये कॉन्डम्स या बाकी पिल्स वगैरह ले लेना ताकि हमारी माँ को ना पता चले. ठीक है, तो कुछ ग्रुप था जो विलिंग था इस चीज को करने के अंदर, लेकिन ऑब्वियसली फैमिली प्रेशर इतना होता है कि तुम्हें नहीं पता है कि हम लोगों ने कभी कॉन्ट्रासेप्टिव यूज किए हैं, हम लोगों के भी तो बच्चे हो गए, तुम लोग बड़े हो गए, तुम लोग की तरबियत भी अच्छी हो गई है, तो तुम लोगों ने भी अपने ना विदाउट
ایک ہی بچے پیدا کرنا ہے. ٹپکل طریقے سے زندگی گزاری ہے ہمارے بڑوں نے, تو بھی یو ہیو ٹو لیو دا سیم لائف. آپ نے بھی ویسی زندگی گزارنی ہے. یہ زندگی میں آپ ٹیکنالوجی دیکھ رہے ہیں, ایڈوانسمنٹ دیکھ رہے ہیں, ماڈرنائزیشن دیکھ رہے ہیں, ان چیزوں کو آپ نے کیری آن کرنا ہے, اپنی زندگی میں جگہ دینی ہے, جس کے لیے ہمیں کنونس کرنا پڑے گا آڈینس کو. اچھا رومیسا کنٹینیو کیجیے گا. اچھا لائک میرے پاس یہ بھی کوشچنز آئے تھے کہ آپ کو لائک ہم تو انیمک نہیں ہوئے, جس طریقے سے ہم کہتے ہیں نا کہ 15 to 25 ایئرس کی لڑکی انیمک ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو آپ پلیز کائنڈلی اس کو اتنا تو بریک دیجیا کریں کہ اس کی بلڈ یعنی کہ بلڈ کی جو کمی ہے, انیمیا بلڈ کی کمی کو ہوتا ہے, وہ پوری ہو جائے تاکہ وہ نیکسٹ بچہ کنسیو کر سکے, جس کے اندر ایٹ لیسٹ 2 سال کا وقفہ لازمی ہے. 2 سال کے وقفے کے بعد آپ اپنا نیکسٹ بیبی پلان کرو تاکہ 2 بچوں کے بیچ میں 3 سال کا آلموسٹ وقفہ آ جائے. لیکن وہ یہی میں چاہتی تھی کہ ہم لوگوں کو تو کبھی خون کی کمی نہیں ہوئی تھی, ہم لوگوں کو تو یہ مسئلے نہیں ہوئے تھے. ہاں جی, اور لائک اس طریقے کے اتنے زیادہ ایشوز ہوتے تھے کہ ہم لوگ ایڈریس کرنا بھی مشکل ہوتا تھا. اور کچھ تو لائک مدر ان لاز کہتی تھی کہ ہم لوگ کیوں کریں, آئی مین آپ لوگوں نے آپ اپنے تک اپنا نالج رکھیں, ہماری بہو یا ہماری فیملی کے اندر کیوں انٹرفیئر کر رہی ہیں, آپ کو آئیڈیا نہیں ہے. ایون جو ہم لوگ کو سب سے زیادہ ایشو ہوتا تھا وہ یہ کہتے تھے کہ لائک بیٹا ہو جائے گا, جب تک بیٹا نہیں ہوتا بچے پیدا کرتے جاؤ. یہ مسئلہ یہ المیہ ہے, یہ مسئلہ نہیں ہے, یہ المیہ ہے کہ ہم بچوں کی لائن لگا دیتے ہیں صرف اس لیے کہ ہمیں بیٹا چاہیے. میں نے بہت ساری جگہوں پہ یہ بات کرتے ہوئے دیکھا ہے. آپ سوچیں کہ جب ایک چیز اللہ تعالیٰ نے آپ سے کہہ دی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ رومیسا سے بات کریں, آپ بات کریں ہمنا سے, میں یہ بالکل نہیں کہہ رہی. آپ میری بات بھی نہ مانیں, آپ اللہ تعالیٰ کی بات مان لیں. جب اس نے کہا کہ میں خوش ہوتا ہوں تو میں بیٹی دیتا ہوں, تو آپ اللہ کی خوشی کو دونوں ہاتھوں سے قبول کیسے نہیں کر سکتے؟ کیوں ہم بینگ اے مسلم, بینگ اے پارٹ آف دس سوسائٹی, ہم تو مسلمان ہیں, ہم تو مسلم قوم ہیں. اب باقی لوگ خوش ہو جاتے ہیں اس بات سے اگر پوری دنیا کی بات کی جائے, لیکن ہم تو مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا ایمان اس بات پہ اتنا پختہ نہیں ہے کہ بیٹی کتنی زیادہ ضروری ہے. ہمارے نبی کی سب سے بڑی اگزامپل ہے, ان کی 4 بیٹیاں تھیں, ان کی لیگیسی بھی, ان کا نام بھی آج تک بغیر بیٹے کے ہے. سو یہی چیز ہم ان کو کہتے ہیں کہ بیٹے کے پیچھے مت پڑیں, جتنے بچے ہیں بس ان کو آرام سے آپ ان کی پرورش کریں. یہی میسج بیسکلی ہم نہیں دیتے تھے, ہماری والنٹیئرز ان کو, جو ہماری بھی نہیں بلکہ لیڈی ہیلتھ ورکرز کی والنٹیئرز ان کو دیتی تھی. اچھا مجھے بتائے گا ایک اور بات ہم نا, کہ ہم جب باہر نکلتے ہیں, فیلڈ میں جاتے ہیں, اس طرح کی ریسرچ کرتے ہیں, تو ہمارے چیلنجز تو ہمارے سامنے ہوتے ہیں, لیکن ہمارے کچھ مقاصد بھی ہوتے ہیں. مقاصد تو ایک تو یہ ہے کہ ہم اپنا یہ ڈیٹا اکٹھا کر سکیں, لٹریچر ریویو بنا سکیں کہ کون سا کام کس طرح سے کتنی تعداد میں کس وقت کہاں کیا گیا ہے. لیکن ایک اور چیز, اہم مقصد آپ کا یہ بھی رہا ہوگا کہ آپ لوگوں کو کنونس کر سکیں, لوگوں کو منا سکیں کہ اس بارے میں بات کرنا, یا اگر 2 سال کا یا 3 سال کا وقفہ ڈالنا کسی بھی نئی آنے والے بچے کو روکنا اس کا مقصد نہیں ہے. کتنے % لوگوں کو آپ کنونس کر سکیں اس بات پہ, جو لوگ بڑے فلیکسیبل تھے, جو کہ آپ کی بات ماننے کے لیے تیار تھے؟ اچھا دیکھیں, ہم تو میں نے آپ کو بتایا ہم ڈائریکٹلی ان گھروں میں نہیں گئے, ہماری ایکسیس صرف لیڈی ہیلتھ ورکر اور پھر ان کی والنٹیئرس تک ہوتی تھی. تو یہ فگر یہی ہے کہ دیکھیں پہلے وہ بات جو ہمارا میسج تھا جو آلریڈی لیڈی ہیلتھ ورکرز دے رہی ہیں, ایسی کوئی نئی بات نہیں تھی, صرف ہم نے ان کو تھوڑا سا کہا کہ آپ اس چیز پہ تھوڑا سا فوکس زیادہ کریں کیونکہ آپ کا کام ہے. وہ 200 بلکہ 250 لیڈی ہیلتھ ورکرز اینڈ دین ان کی 900 والنٹیئرس, 1150 لوگوں تک تو یہ میسج پہنچا ہے. 1150 لوگوں نے آگے جا کے اپنی فیملیز میں بتایا ہے, آگے کہاں کہاں جا کے بتایا ہوگا. اور ان کو یہی کہا تھا کہ کسی بھی گیدرنگ میں کوئی آپ نے الگ سے نہیں جانا, جیسے آپ ہیں کہیں پر بھی آپ بیٹھی ہوئی, آپ کو ایک ینگ لڑکی نظر آ رہی ہے, آپ کو پتا ہے کہ اس کو وقفے کی ضرورت ہے, اس کی صحت خراب ہے, تو اس والنٹیئر نے صرف اس کو اتنا بالکل اتنا جو یہ آپ جو بات کریں کہ اس کو ڈسکس کریں, صرف یہی بات کرنی تھی کہ بھائی اپنی صحت کا خیال رکھو, اپنے بچوں میں وقفہ کرو, اور یہ کہ آپ کی کمیونٹی میں ایک لیڈی ہیلتھ ورکر ہے اس سے جا کے رابطہ کرو, اس کو سب چیزوں کا بہتر پتہ ہے. اچھا دیکھیں, آپ نے تو اپنے اپنے میسج کو لیڈی ہیلتھ ورکرز اور اپنے والنٹیئرس کے تھرو لوگوں تک پہنچایا. ایک بات آپ کی بہت اہم ہے ہمنا, جو آپ نے کی ہے کہ آپ نے علاج معالجے نہیں بتانے, ڈسکشن نہیں بتانی, پرسکرپشن نہیں دینی, آپ نے صرف ڈسکس کرنا ہے. اگر آپ کسی کے سامنے کوئی بیٹھ کے بات کر دیتے نا, خاص طور پر وقفے کی بات یا خواتین کی صحت کی بات یا پھر بچوں کی بات یا پریکاشنز کی بات اگر آپ کر دیتے ہیں, تو کوئی اس کی بات سنے نہ, لیکن بعد میں ایٹ لیسٹ سوچے گا ضرور اس بارے میں. اگر 4 خواتین بیٹھی ہوئی ہیں, 4 خواتین کے اندر 5 نے یہ بات کی ہے, تو وہ 4 خواتین تک اب سمجھے کہ وہ بات پہنچ گئی ہے لیٹر آن, بٹ دے ول تھنک اباؤٹ اٹ کہ بیسیکلی یہ چیز ہے کیا. اب میں یہ چاہتی ہوں رومیسا, آپ اس چیز کو ایڈریس کریں کہ آپ نے لیڈی ہیلتھ ورکرز کے تھرو تو یہ میسج پہنچایا, لیکن جاتے جاتے میں آپ دونوں سے یہ چاہتی ہوں کہ ہم بھی ذرا اس کے پرز اینڈ کونس بتائیں کہ کس کس طرح سے مسئلے مسائل ہوتے ہیں اور کیا کیا فائدے ہو سکتے ہیں اس وقفے سے, جس کو آج کل وقفہ نہیں سمجھا جاتا ہے کہ ہم ایک زندگی کو اس دنیا سے آنے سے روک رہے ہیں, ہم غلط کر رہے ہیں, ہم قدرت کے خلاف جا رہے ہیں. یہ پریکاشنز کتنی زیادہ ضروری ہے, اس سے فائدے کیا کیا ہوتے ہیں؟
سب سے بڑا پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ گیپ کریں گے تو آپ ماں کی صحت بھی بہتر ہوگی اور بچے کی بھی کیئر ٹیکنگ سب سے بہتر ہوگی. اگر بچے کی کیئر ٹیکنگ صحیح ہوگی تو آپ اس کی تربیت صحیح کر سکو گے. بچے کم ہوں گے تو آپ کے خرچے اور وہ ساری چیزیں کنٹرول کے اندر رہیں گی, آپ انہیں اچھی تربیت دے سکو گے, اچھے اسکولس کے اندر جا سکو گے. اگر بچے پیدا کرتے کرتے ایک ماں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو جو بچے پیدا ہوئے ہیں ان کا ان کی تو زندگی ویسے ہی ختم ہو گئی نا, کیونکہ ان کا ٹرو کیئر ٹیکر جو تھا وہ رہا ہی نہیں. اس کے بعد اگر ماں کی تربیت ماں کی صحت ٹھیک ہے, بچے ٹھیک ہیں, تو obviously ایک اچھی جنریشن ہم لوگ لے کر آ رہے ہیں معاشرے کے اندر. ضروری نہیں ہے کہ زیادہ بچے ہوں گے تبھی آپ کی جنریشن آگے جا سکتی ہے. آپ کے بچے ہوں, ان کی تربیت اچھی ہو, وہ پھر آپ کی جنریشن کو صحیح لے کر جا سکتے ہیں. اچھا, ویسے میں چاہتی ہوں آپ اس چیز کو بھی ایڈریس کریں کہ وی آر ہیومن بینگس, ہماری نیڈس ہوتی ہیں, ہماری ڈیمانڈز ہوتی ہیں. آپ کی سیکسول لائف جو ہے وہ کتنی فائن رہتی ہے, اس میں کیا مسائل جو ہوتے ہیں جو آپ کو فیس نہیں کرنے پڑتے اف یو آر کنسیڈرنگ آل دیز things. ہاں جی, ظاہر سی بات ہے, اگر ڈیورنگ پریگننسی آپ اپنی جو ہے سیکسول لائف ایکٹیو نہیں رکھ سکتے ہو تو ایک سینسیبل انسان کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ اگر وہ ہر سال کے بعد بچے پیدا کرے گی تو ہماری یہ سیکسول لائف پہ کتنا افیکٹ ہوگا. ٹرو, ویری ٹرو. اور اگر وہ کانٹرسیپٹیو وغیرہ لیتی رہے گی, یہ فیملی پلاننگ ایک کپل پراپرلی پلان کرے گا تو ان کی سیکسول لائف بھی اوبویسلی ہیلدی رہے گی اور پھر وہ آگے سے ان کے بچوں کی بھی تربیت ٹھیک رہے گی. یہ ایک بہت ویلڈ پوائنٹ ہے جو کوئی بھی ڈسکس نہیں کرتا ہے. ایگزیکٹلی. لیکن یہاں پہ ڈسکس کرنے کا اور اتنے بلانٹلی ڈسکس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم میرڈ نہیں بھی ہیں بٹ ہم وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں جو ان خواتین کے پاس گئے ہیں جو پڑھی لکھی ہیں یا پڑھی لکھی نہیں بھی ہیں, جن کا ایکسپیرینس اس حوالے سے ہے کہ میرڈ لائف میں کیا کیا مسئلے مسائل ہوتے ہیں, ان سب کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کر کے ان کی باتیں آپ تک پہنچانا, یہ اس پروگرام کا مقصد ہے. تاکہ آپ اس چیز کو, میں چاہتی ہوں کہ اس پروگرام کے بعد آپ کچھ بھی نہ کریں اگر آپ کو کوئی بات بری لگی ہے یا کوئی بات اچھی لگی ہے. میں چاہتی ہوں صرف اگر کوئی مسئلہ مسائل کہیں نہ کہیں دماغ کے کسی کونے میں ایگزسٹ کر رہے ہیں تو اس کو ڈسکس کر لیں, کسی لیڈی ہیلتھ ورکر سے یا کسی سے بھی. اس کو چھپا کے مت رکھیں. چھپانا یہ کوئی گناہ تو ہے نہیں, آپ شادی شدہ ہیں, آپ کی زندگی مکمل طور پر جائز طریقے سے چل رہی ہے, تو اس کو ڈسکس کرنے میں کیا قباحت ہے, کیا حرج ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی کنکلوڈ کریں ہم نہ اس حوالے سے, جو دیکھنے والے ہیں انہیں کیا پیغام دیں گی کہ اب بینگ اے مسلم ہمارے شرم حیا, ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کس سے ہم نے بات کرنی, کس سے ہم نے نہیں کرنی, لیکن آپ کیا پیغام دیں گی کہ اس ڈر کو ختم کریں, ٹاک اباؤٹ اٹ. جی بالکل, وہی سب سے پہلا میسج تو یہی ہے کہ ماں کی اور بچے کی صحت سب سے زیادہ ضروری ہے, اس کے بارے میں آپ بات کریں. دوسرا, ہماری کمیونٹی میں ایک بہت بڑا ریسورس ہے لیڈی ہیلتھ ورکرز کا, جو صرف پولیو ورکرز نہیں ہیں, ان کا اور بہت سا کام ہے, اس کو ان کی سروسز کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. اور تیسری یہی سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ کمیونٹی ایک اپنا بہت بڑا جو ہے اس میں پوٹینشیل ہے, جو لوگ ہیں وہ خود بہت بڑا ریسورس ہیں. اگر ہم کمیونٹی کو موبلائز کریں, کمیونٹی کو انوالو کریں کمیونٹی کے اپنے پرابلمس کے لیے, تو آف کورس ایک چیز کا سولوشن زیادہ بہتر نکل سکتا ہے, کیونکہ تب لوگ خود اپنے لیے کھڑے ہوئے ہوں گے. جب تک آپ اپنے لیے خود آواز نہیں اٹھائیں گے آپ کے لیے حالات تبدیل کرنا مشکل ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ بوتھ آف یو, بہت ہی پروڈکٹیو ڈسکشن رہی. تھینک یو فار بینگ ہیئر. بیسیکلی اتنی ڈیٹیل ڈسکشن کرنے کے بعد میں کنکلوڈ کرنا چاہتی ہوں اس پوائنٹ پہ کہ یہ آپ کی زندگی ہے, یہ آپ کی چوائس ہے. آپ نے شادی کی ہے, وہ آپ کے والدین کی چوائس تھی, آپ نے سب کچھ کیا, لیکن جب تک آپ اپنے مسئلے مسائل خود نہیں سمجھیں گے آپ اس کو کس تک پہنچا نہیں سکتے. تو وہ تمام خواتین جو کسی بھی ایج گروپ سے ہیں, وہ 15 سے 25 جو ریسرچ انہوں نے کی, اس کے علاوہ بھی اگر آپ 40 سال کی عمر میں, کیونکہ آج کل خواتین کی شادی نارملی 30 سال کے بعد ہو رہی ہے یا 30 سال کے اندر اندر ہو رہی ہے, بینگ اے وومن آپ کا رائٹ ہے کہ آپ اس چیز کے بارے میں سوچیں, اس کو ایڈریس کریں, اس کے بارے میں ریسرچ کریں. یو آر دا پارٹ آف اٹ, اور یہ جب تک آپ نہیں کریں گے کوئی اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتا. سو جسٹ ٹرائی ٹو بلنٹلی ٹاک اباؤٹ اٹ, تھنک اباؤٹ اٹ. اس کے بارے میں ضرور سوچے گا. اور آج کا پروگرام صرف اور صرف آپ کے لیے تھا. ہوپ سو کہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. اسی تھاٹ کے ساتھ اپنی میزبان سوہا افضل کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اب کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور کووڈ-19 کی وجہ سے پریکاشنز ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.